बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। हम नमाज का कोर्स कर रहे हैं, तो इसलिए हम इसको QC1 नमाज का कोर्स भी कहते हैं। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र कि आज हम अपने लेसन नंबर 10 पर पहुंच गए। आज इंशाल्लाह हम अपना 10 लेसन पढ़ेंगे। तो ओवरऑल अगर हमने बात की थी कि हमने 20 क्लासेस 20 लेसन पढ़ने हैं, तो उस हिसाब से हम आज अपना हाफ कंप्लीट कर लेंगे, आधा कंप्लीट कर लेंगे। और जो हमने बात की थी 232 अल्फाज सीखने, उसमें से 116 अल्फाज इंशाल्लाह हम सीख जाएंगे। हम सब सिर्फ अल्लाह सुब्हानो ताला के से हम दुआ कर सकते हैं, और सिर्फ वही हमें अता करने वाला है। और जरा सोचे, दुनिया में अगर आप किसी से कुछ मांगना पड़ जाए, तो वो शख्स क्या जो आपको बोझ समझने लगता है। लेकिन अल्लाह कितने अजीम है, कितने मेहरबान है कि अल्लाह से दुआ, जिस कदर भी अल्लाह से दुआ मांगी जाए, वो उतना ही राजी होता है और हमारे लिए अपनी अताओं में इजाफा फरमा देता है। अल्लाह ताला ने सुबह बकरा की आयत नंबर 186 में फरमा दिया, मैं हर पुकार करने वाले की पुकार का जवाब देता हूं जब वो मुझे पुकारे। तो देखिए कितनी खूबसूरत बात है। अल्लाह पाक की मोहब्बत और मेहरबानी का अंदाजा लगाएं कि खुद हमें दुआ मांगने का बेहतरीन तरीका सिखा दे। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम अपनी नमाज का जो हिस्सा है उसको आज कंप्लीट कर लेंगे। और नमाज भी बेसिकली एक दुआ है, एक इबादत है। तो जो हमने नमाज जो पढ़ते हैं उसको इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह कुछ दो अहम दुआएं भी इंशाल्लाह आज देखेंगे हम। तो ये आज का हमारा इंशाल्लाह लेसन होगा, जिसके अंदर हम और जो है ग्रामर पोर्शन है, उसके अंदर हम फेले माजी हमने स्टार्ट किया था लास्ट क्लास में। आज भी फेले माजी होगा और कल की क्लास में भी फेले माजी ही होगा। और माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, याद रखिए कि आपके आगे मिड क्विज है। 10 कल 11 क्लास होगी, और उसके बाद आपको रिवीजन करवाएंगे हम वेडनेसडे को। तो थर्सडे और फ्राइडे को इंशाल्लाह आपका क्विज होगा, फाइन मिड क्विज, हाफ बुक लेसन नंबर 11 तक होगा। तो साथ साथ अपनी रिपीट कीजिए, अच्छे तरीके से उसको कर लीजिए, ताकि आपके अच्छे से अच्छे नंबर आए। 30% उसकी वेटेज होगी मिड क्विज की। मिड क्विज के अंदर आप किसी जगह से हेल्प नहीं ले सकते, किसी जगह से देख नहीं सकते, किसी बुक से, PDF स्लाइड से। तो उसको अच्छे तरीके से याद कर ले, भी 2-3 दिन आपके पास है। जी, हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे पिछले। इल्लल्लाहु, जरा जल्दी जल्दी लिखते जाएं ताकि हम आगे बढ़े। बिल्कुल सी जी, हल स्वाए अल्लाह के। जी, तर्जमा कीजिए यौम का, यौम का, यौम। सिस्टर असमा ने कहा है जी, बिल्कुल ठीक है। मुस्फिरा भी कह रही है जी, दिन बी। सल्लैता, अब तो आपको पता चल गया ना, ये सामने आएगा। बिल्कुल ठीक है। ब्रदर तारिक कह रहे हैं, सिस्टर नरगिस कह रही है, बीहा कह रही है, बारिश मुर्तजा कह रहे हैं, असमा कह रही है। बिल्कुल आपने दुरुस्त। चले आज के सबक में हम दुआएं और सना को देखेंगे। सना जो शुरू में नमाज के पढ़ी जाती है। ग्रामर के अंदर फेले माजी, नसरा, खलाका, ज़करा, अबदा। आज 4 टेबल हम करेंगे। नुकात तालीमी शौक भी बड़ा जबरदस्त है। आज के इस लेसन में हम 14 अल्फाज सीखेंगे। ये 928 बार आए। अब हमारे अल्फाज ये वाले बढ़ते जाएंगे, ये थोड़े से कम होते जाएंगे। क्यों? आज हम जब सबक नंबर 10 खत्म करेंगे, देखिए 116 अल्फाज। जबकि बेसिकली हमने 232 की बात की थी कि इस कोर्स में हम 232 अल्फाज सीखेंगे, जबकि 116 अल्फाज आज हम कंप्लीट करेंगे। हाफ हाफ हो रहा है। जबकि हमने कहा था 41,111 बार आने वाले कुरान अल्फाज के अंदर सीखेंगे। ये 232 अल्फाज 41,111 बार कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज। बट देखिए, हमने तकरीबन 29,000 के करीब करीब 116 अल्फाज को। अब ये देखिए, इतना सा हमारा टारगेट है, ये वाला रह गया है। अब क्या जी, हमारे ये वाले जो अल्फाज हैं, ये वाले ये बढ़ेंगे और ये वाले थोड़े से कम।
تو اس لیے اب آپ کو یہاں پہ تھوڑے سے نظر کم آ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ابھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ ہم یہاں تک پہنچ چکے ہوں گے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے کہ ہم یہاں پہ اس وقت بہترین کلاس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اب ہم جا رہے ہیں جی سیکھنے بہترین قسم کی دعا. آپ جب اس کا ترجمہ سیکھیں گے، پہلے بھی آپ کو یہ دعا تو آتی ہے، جب آپ اس کا ترجمہ سیکھ لیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا. جی جی. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ٹھیک ہے جی. یہ الحمدللہ میرے خیال ہے ہر ایک کو دعا آتی ہے. جی. ربنا ہم نے پڑھا ہوا ہے ٹیبل کے اندر ربنا، وہ تھا ہمارا رب، ہم سب کا رب. تو ربنا اے ہمارے رب. ٹھیک ہے. ربنا اے ہمارے رب، اس کے اندر اے جو حرف ندا چھپا ہوا ہے. آتی نا، اس کے دو ٹکڑے ہیں، آتی دے، نا ہمیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا آکیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، تو یہاں سے اب اس کو یاد رکھ سکتے، آتی دے ہمیں. یہ امر کا صیغہ ہے، تھوڑے دنوں بعد ہم امر سیکھیں گے، لیکن یہ فعل ہے. فعل یہ نیکسٹ لیول کا فعل ہے. جی. پھر دنیا، فی ہم نے پڑھا ہوا میں، دنیا دنیا میں. اچھا اب کیا جی، اکبر سے کیا بنے گا؟ مونس کبرا. یہ مونس کی نشانی ہے. اس طرف والے کیا ہے؟ مونس ہے. اکبر سے کیا بنے گا؟ کبرا. اصغر سے سوگرا. ادنا سے کیا ہے جی؟ دنیا. ادنا سے کیا ہے؟ دنیا. پھر دنیا دنیا میں. جی. اچھا یہ تو میں نے بتا دیا کہ مونس ہے. یہ کون سا حصہ میں تو بتائیں گے تھوڑا سا. پہلی تو بات ال لگاؤ تو آنکھیں بند کر کے آپ کہہ دیں یہ کیا ہے؟ اسم ہے، خاص ہے. اور کیا کہیں گے؟ مونس ہے. اسم معرفہ. جی جی خاص. معرفہ یا خاص، بالکل ٹھیک ہے. معرفہ کہہ لیں یا خاص کہہ لیں. ٹھیک ہے معرفہ. جی. حسن ہم پڑھتے ہیں، یا اس سے کیا بنے گا؟ منس گولتا سال لگا دیں گے حسنا. ٹھیک ہے حسنا یا حسنات. یہ اس کی جمع ہے جی، حسنات حسنات. جی. اکثر دعائیں ربانہ سے شروع ہوتی ہیں. رب کی تشریح یاد رکھیے، یعنی ہر ضرورت کو پورا کرتے ہوئے ہماری پرورش کرنے والا. دنیا کی حسنات کیا ہے جی؟ اب یہ پہلے ہم دیکھتے ہیں دنیا کی حسنات کیا ہے، پھر آخرت کی دیکھیں گے. دنیا کے حسنات نیچے کیا ہے جی؟ نیچے کی چیزیں شامل ہیں، مطلب ضروریات زندگی، جیسے صحت، خاندان کی فلاح، عزت وقار، مال و دولت، نوکری، تجارت، خاندان، بچے، دوست وغیرہ. یہ کیا جی؟ ہماری ضروریات زندگی ہے. اور یہ بیسیکلی ہمیں کیا جی؟ دنیا کی ہے. یہ وہ چیزیں جو آخرت کے لیے سود مند ہیں، جیسے فائدہ مند علم، صحیح عقیدہ، اچھے مال، اچھے اخلاق، اخلاص اچھے اخلاق و تربیت وغیرہ. امن و سکون جس میں اسلام کے احکام پر عمل کیا جا سکے. کوئی بھی چیز، مال، دولت، نوکری، تجارت، بچے، دوست وغیرہ حسن نہیں اگر وہ آخرت کو برباد کرتے. اب ہم کیا کریں گے؟ احتساب کریں گے. کیا میں نے سوچا ہے کہ میں دنیا میں جس چیز کے پیچھے دوڑ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے؟ اور اسے مانگنے کے بعد اگر وہ ٹھیک چیز نہیں ملی، کافی کوشش کرنے کے بعد، تو کیا میں مطمئن رہتا ہوں؟ آگے ہم پلان بنائیں گے روزانہ کے، صبح سے شام تک کا شیڈول بنایا جائے، تاکہ دنیا اور آخرت کی کیا حسنات حاصل ہو سکے. تو یہ جی ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ. ربنا اے ہمارے رب، آتینا دے ہمیں، فی الدنیا دنیا میں، حسنۃ بلائی. جی. ابیہا اسلم. ربنا اے ہمارے رب، آتینا دے ہمیں، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً بھلائی. ٹھیک ہو گیا جی. ابو ہریرہ. جی بچے. ربنا اے ہمارے رب، آتینا دے ہمیں، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً بھلائی. ماشاءاللہ. جی. مسفرہ. ربنا اے ہمارے رب، آتینا دے ہمیں، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً بھلائی. باقی سے آگے کرواتے ہیں. ٹھیک ہے ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی. اے بی سی میں سے لکھے کیا ہے جی؟ سب سے پہلے لکھا جی کس نے؟ ابیہا اسلم نے. پھر لکھا جی وارش مرتضیٰ نے، پھر عالیہ نے.
پھر نرگس کو سر، بالکل ٹھیک ہے، دے ہمیں. جی دنیا کے حسنات کیا ہے جی؟ دنیا کی حسنات کیا ہے؟ جی طارق صاحب کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے جی، آل ہے جی اس کا جواب، یہ جواب ہے اس کا. چلے چیٹ باکس پہ رکے جی، آگے بڑھتے ہیں ہم. وفی الآخراتی حسنات، حسنات اور آخرت میں بلائی. اب ہم آخرت کی، پہلے دنیا کی ہم نے بلائیاں کیا پوچھا گیا جی کلاس کے بعد؟ جی واو اور فی میں، آخرہ آخرت، آخرت آخری، آخرت آخرت ہوگا جی، ٹھیک ہے، یہ بھی مونس ہے. حسن سے حسنات یہ بھی مونس ہے. جی اب دیکھتے ہیں جی، آخرت کی حسنات بلائی میں شامل ہے اللہ کی خوشنودی، جنت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت، اور سارے گھر والوں کا ہمیشہ ساتھ وغیرہ. سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا. ٹھیک ہے، تو پہلے ہم نے دنیا کی حسنات مانگی، اب آخرت کی حسنات بھی اس کے اندر آ رہی ہیں. جی یہ جی ہمارے رمین نبیل ہے، رمین نبیل. وفی الآخراتی اور آخرت میں حسناتن بلائی. جزاک اللہ. جی ارم فاطمہ. وفی الآخراتی اور آخرت میں حسنتوں بھلائی. ٹھیک ہو گیا جی. سسٹر نزت فاطمہ، نزت یاسمین سوری. وفی الآخرتی حسنتن اور آخرت میں بھلائی. ٹھیک ہے جی. چلے جی اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا وہ فی الآخراتی. ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی، بالکل صحیح ہے. آخرت کی حسنات میں شامل ہے کیا چیز شامل ہے؟ کبیر، بالکل ٹھیک ہے جی، آل ہے جی، ٹھیک ہے، یہ جواب ہے. وَقِنَا عذاب النار، وَقِنَا اور بچا ہمیں، واقعنا کتنے ٹکڑے اس کے؟ 3. تین. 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 ماشاء اللہ جی بالکل ٹھیک ہے، 3 ٹکڑے. کتنے ٹکڑے؟ 3. وا اور کی سب سے چھوٹا فیل ہے امر کا، بچا. نہ ہمیں، یہ انشاءاللہ نیکسٹ لیول پہ جب آپ جائیں گے، نیکسٹ کورس پڑھیں گے تو اس کے اندر یہ فیل پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے جی. واقعنا اور بچا ہمیں، عذاب عذاب یہ، نار آگ، دوزک. جی اگر کوئی مسلمان گناہ گار ہو تو جنت میں داخلے سے پہلے اس کے گناہوں کی کیا ہوگی؟ صفائی ضروری ہے. علماء کرام کے مطابق اس کی صفائی مختلف شکلوں میں ہو سکتی ہے، مثلا استغفار، دنیا کی مشکلات، موت پر مشقت، قبر کی اور حشر کی سختیاں وغیرہ. اگر یہ بھی کافی نہ تو اس کو آگ میں ڈالا جائے گا تاکہ اس کی صفائی ہو جائے. اس کے بعد اس کو جنت میں داخلہ نصیب ہوگا. صفائی کی ان سب صورتوں میں سب سے آسان کیا جی؟ استغفار ہے. اس لیے ہم کو زیادہ سے زیادہ استغفار کرتے رہنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزانہ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. کتنی مرتبہ؟ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. اگر چاہے تو اللہ کسی کو بھی معاف کر سکتا ہے، اپنی رحمت سے سیدھا جنت میں داخل کر سکتا ہے. اے اللہ ہمارے گناہ معاف کر، اے اللہ ہمارے گناہ معاف کرے، اللہ ہمارے گناہ کو معاف کرے، ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. ہمیشہ دعا کیجئے. ٹھیک ہے جی. استغفار بھی کیجئے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے، کوئی گناہ نہیں کیا انہوں نے، پھر بھی وہ 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے. تو ہمیں تو چاہیے اس سے بھی پھر زیادہ دفعہ کریں. ٹھیک ہے جی. ابو ہریرہ، واقعنا اور بچا ہمیں، عذاب عذاب سے، نار نار سے، آگ سے. قنا اور بچا ہمیں عذاب سے، النار آگ کے. جی محمد،
محمد. وقینا اور بچا ہمیں عذاب عذاب سے النار آگ کے. آگ سے، جی بالکل ٹھیک ہے. جی مسفرہ. وقنا اور بچا ہمیں عذاب سے نار آگ کے. جی سسٹر ہے جی برحال عدیلہ شروز، وہ پوچھ رہی ہے استغفر اللہ ہوتا ہے یا استغفر اللہ ہوتا ہے نا. یہ جس وقت ہم جائیں گے نا امر پہ، سوری کیا کہتے ہیں اس کو، مدارے پہ، وہاں پہ آپ کو جا کے پتا چل جائے گا یہ کہ استغفار ہے یا استغفار ہے. جب آپ نے اللہ سے وہ کرنا ہے تو استغفر اللہ کہنا ہے، جب خود سے کہنا ہے تو پھر استغفار کرنی ہے نا. یہ ورڈ ہے کہ آپ استغفار کریں گے، مصدر کے میننگز میں جا رہا ہے نا یہ. پھر یہ آگے جا کے انشاءاللہ آپ کو بتاتے ہیں. اچھا باقی لوگوں سے نہیں کروایا. جی سسٹر رمین نبیل. وقینا اور بچا ہمیں عذاب سے النار آگ کے. بارش مرتضی. ارباش سوری. وقنا اور بچا ہمیں عذاب سے النار آگ کے. ماشاء اللہ. جی ابیہا اسلم. وقینا اور بچا ہمیں عذاب سے النار آگ کے. آگ سے. جی ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی. بالکل ٹھیک ہے. اور بچہ انہیں واقعی ہم، واقعی نام میں کتنے ٹکڑے ہیں، واقعی نام میں کتنے ٹکڑے ہیں. بارش مرتضی ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے جی. جی ایک مسلمان کے گناہ جھڑتے ہیں کیا کرنے سے؟ بیماری پر بھی، درد تکلیف پر بھی، مشکلات پر بھی، استغفار پر بھی. ٹھیک ہے جی. جی معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اے معاذ اللہ کی قسم تم سے محبت کرتا ہوں. پہلے ہاتھ پکڑا، پھر کیا کہا؟ میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں اے معاذ نماز کے بعد یہ دعا پڑھنا کبھی نہ بھولنا. تو آپ بھی اگر آپ کو یہ دعا یاد ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ انشاءاللہ آج جب آپ ترجمہ کریں گے تو آپ کو یاد ہو جانی چاہیے. مجھے امید تو ہے کہ آپ سب کو آتی ہوگی، اگر نہیں آتی تو آج جب ہم ترجمہ سیکھیں گے تو انشاءاللہ آ جائے گی، ابھی آ جائے گی 10 منٹ. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اب اس کی اہمیت کو دیکھیے، نماز کے بعد پڑھنے کی اہمیت ہے. دعا کی اہمیت کا احساس کیجئے. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے زور دے کر یہ دعا سکھلائی. سب سے پہلے کیا ہوا جی؟ حضرت معاذ کا ہاتھ پکڑا، پھر قسم کھاتے ہوئے کہا میں تم سے محبت کرتا ہوں، پھر کہا کہ میں تم کو وصیت کرتا ہوں. چوتھی بات اس دعا کو مت چھوڑنا. اگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زور دے رہے ہیں تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی وہ ہے. تو اس کو کوشش کیجئے کہ آج یہ دعا آپ کو یاد ہو جانی چاہیے. نہیں یاد تو اس کو یاد کر لیجئے گا. ابھی جب ہم ترجمہ کریں گے تو آپ کو ویسے ہی آ جائے گی. اللہم اے اللہ، یہ تو ہمیں پتہ ہے، ہم کتنی دفعہ پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے. اگلا جو ورڈ ہے اس میں آئین اور نی میرے والا ہے. آئین ہوتا ہے مدد کر. آئین کیا ہوتا ہے؟ مدد کر. اللہم اے اللہ آئینی میری مدد کر. اللہ آپ کو پتہ ہے پر. ذکر ذکر ہے، ٹھیک ہے، یاد کرنا یا ذکر کرنا. کا تیری جو ہم بات بات اشارہ کرتے ہیں سامنے. اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر. ٹھیک ہے، ذکر ہے یاد کرنا، ذکر کرنا ویسے بھی ذکر کرنا. ٹھیک ہے. اے اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا اللہ ہم پڑھ چکے ہیں، پر ذکر یاد کا تیری، تیری یاد کرنے پر. واہ اور شکری کا تیرا شکر کرنے پر، تیرے شکر کرنے پر. ٹھیک ہے جی. واہ شکری کا اور شکر تیری. وحسن ہم بار بار پڑھ رہے ہیں، اچھی بات کو چیز حسن اچھی. عبادتک کا تیری عبادت پر.
تیری اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. اے اللہ اے اللہ آئنی مدد فرما تیری، مدد فرما میری، اللہ ذکر کا تیری یاد کرنے پر، وہ شکر کا اور تیرا شکر کرنے پر، وہ حسنی عبادتک. کیا جی آگے؟ عبادتک تیری اچھی عبادت کرنے پر. ٹھیک ہے، تو اب اس سے کیا مراد لی جا سکتی، کیا ہو سکتا ہے اس کے اندر، وہ دیکھتے ہیں جی. اب نماز کے بعد اس کی دعا کو ہم مختلف احساسات کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. مثلا اے اللہ اگرچہ میں نے ابھی نماز پڑھی ہے مگر میں اس طرح نہ پڑھ سکا جیسا کہ اس کے پڑھنا چاہیے تھا مجھے، اس لیے میری مدد کر کہ میں اگلی دفعہ جب یہ نماز پڑھوں تو میں اچھے طریقے سے عبادت کر سکوں. ایک ہی تو اس کا یہ مفہوم یہ ہو سکتا ہے. دوسرا اے اللہ اب نماز کے بعد دنیا کے کاموں میں تجھے بھول نہ جاؤں، تیری یاد رکھنے پر میری مدد کر کہ میں ہمیشہ تجھے یاد رکھوں. آگے ذکر، انسان اللہ کو یاد نہیں رکھتا، بھولتا رہتا ہے، اس لیے کہ دنیا بہت زور سے ہم کو اپنی طرف کھینچتی ہے. دنیا کے کاموں میں نفع ہے، نقصان میں، کاروبار میں انسان ڈوبا رہتا ہے، نفع نقصان کے اندر پڑا رہتا ہے. پھر ہم نے کہنا شکر، خاص کر خوشحالی اور نعمتوں کے وقت، اور اس میں بھی عملی شکر کرنا یاد نہیں رہتا ہے، یعنی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا یاد نہیں رکھتا. اچھی عبادت کیا جی؟ مثلا ہم اکثر نماز تو پڑھتے ہیں لیکن اتنی سپیڈ سے پڑھتے ہیں کہ ہمیں خود نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کیا پڑھا. مثلا فر ادھر ادھر سوچتے ہوئے، بغیر احساس کے ساتھ. ہم بار بار آپ کو سلائڈ دکھاتے ہیں احساس والی، ہمیں کوئی احساس نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا پڑھا، پھر اس کا فائدہ بھی اتنا ہی ہوتا ہے. کبھی ہماری جان پر سستی ہوتی ہے، سستی کے ساتھ ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں. استغفر اللہ، اچھی عبادت کرنا چاہیے یعنی جو اللہ کو پسند آ جائے. اے اللہ میں ساری زندگی اسی طرح گزاروں گا میں تیری بہترین عبادت ہو جائے. تو یہ جی اتنی سی دعا ہے، اس کو کوشش کیجئے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ابھی آپ کو 3-4 لوگوں سے کروائیں گے، تو نہیں بھی یاد تب بھی یاد ہو جائے گی انشاءاللہ. جی سٹارٹ سے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے جی مسفرہ. اللہم اے اللہ آئنی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. بیٹا آپ کو یاد تھی پہلے یہ؟ جی سر. چلے ماشاءاللہ. جی رمین نبیل ہے جی. اللہم اے اللہ انی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. بیٹا آپ نے یاد کرنی ہے اچھے طریقے سے، ٹھیک ہے؟ انمیوٹ کرو بیٹا. تو یہ ورڈ کیا ہے؟ آئنی. آئنی، آئن الگ ہے اور نی الگ ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں سسٹر نصرت یاسمین. اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا تیرا ذکر کرنے پر، اور شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادتک اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. جزاک اللہ. جی ارم فاطمہ. اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما میری، اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادت کا اور تیرے اچھی عبادت کرنے پر. ٹھیک ہے، عبادتی، عبادتی کا، ٹھیک ہے؟ عبادت ہم اکثر ورڈ بولتے ہیں عبادتی ہے. جی محمد. اللہم اے اللہ انی مدد فرما میری، اولا ذکری کا تیری یاد کرنے پر، اور تیرا شکر و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. جزاک اللہ. ارباش مرتضی.
اللہم اے اللہ اعنی مدد فرما میری علی ذکرکا تیری یاد کرنے پر، و شکرکا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتک اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ ٹھیک ہے جی سسٹر نرگس کو سر۔ اللہم اے اللہ اعنی مدد فرما میری اعلی ذکری کا تیرے یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتک اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ ماشاءاللہ ابیہ اسلم۔ ابو ریرا میں نے آپ سے اللہم کمانا تھا، اوپر سے نیچے آ گئے ہیں جی۔ اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما میری اللہ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ چلیں جی ماشاءاللہ جی۔ جی ابو ہریرا، اینڈ میں جی ابو ہریرا کو لیا ہوا ہے۔ اللہم اے اللہ آئینی مدد فرما اعلیٰ ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتی کا اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ جزاک اللہ۔ اس کو دعا کو ضرور یاد کر لیجئے گا جی، جن کو یاد اچھی بات ہے، جن کو نہیں یاد تو یاد کر لیجئے گا، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہم اے اللہ اعنی مدد فرما میری علی ذکری کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسنی عبادتک اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ ٹھیک ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، تو کوشش کیجئے۔ یہ ہے جی ورڈ اعنی، کیا مطلب ہے اس کا؟ نہیں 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 نہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ کون گیا جی؟ یہ عدیلہ شہروز، ارباش، ارم فاطمہ، عشا اعظم، بالکل ٹھیک ہے جی۔ محمد ٹھیک ہے جی۔ اللہم آج ذکر، یہ نماز دعا کے وقت پڑھنے کی ایک وجہ کیا ہے جی؟ تاکہ صحت اچھی رہے، تاکہ خوب مال، تاکہ دنیا کے کاموں میں اللہ کو یاد رکھوں۔ جی بالکل ٹھیک ہے جی، سی ہے جی۔ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ کتنی بار استغفار کرتے تھے جی؟ 100 مرتبہ، بالکل ٹھیک ہے۔ چلے اب ہم آتے ہیں جی اپنے پہلا جو ہم شروع میں پڑھتے ہیں ثنا۔ نماز شروع کرتے ہیں سورہ فاتحہ سے پہلے سبحانک اللہم پڑھتے ہیں۔ اب اس کا ترجمہ ہم نے جتنا کہ ہم نے قرآن اس کو پڑھ لیا نا، تو یہ ہمیں خود سے آنا چاہیے۔ یا تو سب لوگ لوئر ہینڈ کر لیں، جو سمجھتا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں وہ اپ ڈاؤن کرے، تاکہ میں اس کو لے لوں دوبارہ سے، ورنہ میں نے پھر باری باری سب کو لے لینا ہے۔ جو سمجھتا ہے میں کر لیتا ہوں وہ ہینڈ کو اوپر رکھ کے۔ جی مسفرہ، سبحانہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کے پہلے مجھے ٹکڑے بتانے ہیں آپ نے۔ مسفرہ، اب دیکھیں نا وہ انمیوٹ نہیں کر رہی جی سسٹم جی۔ جی کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ 2، نہیں، کون کون سے؟ سبحان اور کا۔ ٹھیک ہے، کیا مطلب ہے سبحانہ کا؟ یہ نہیں، دیکھیں ہم پڑھ چکے ہیں نا اس کو۔ جی سسٹر نصرت یاسمین آپ بتائیے۔ پاک ہے تو۔ سبحانہ جی پاک ہے، کا تو، یہ سامنے ٹھیک ہے جی۔ ارم فاطمہ، اللہم، ارم فاطمہ، اے اللہ، اے ایک اللہ، ٹکڑا اس کا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ محمد بتائیں اس کے کتنے ٹکڑے ہیں ذرا؟ محمد کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ 3 3 تو نہیں بچے، 4 کون کون سے بتاؤ، بتاؤ جلدی۔ سر چلے 4 ٹکڑے ہیں۔ کون کون سے بتاؤ؟ بتاؤ۔ و بھی ہم بھی کا ٹھیک ہے، اس کا میننگز بتا سکتے ہو؟ واو کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اور بی کا؟ تاری 7 ساتھ، حمد، تعریف تا، تیری۔ تیری، ٹھیک ہو گیا جی۔ آگے ہے ربین نبیل و تبارک، کتنے ٹکڑے؟
दो जी, कौन कौन से? पर वाह और तबारक। ठीक है, वाह का मतलब और, तबारक का क्या मतलब है? तबारक बरकत वाला। बरकत वाला। जैसे हम कहते हैं ना ईद मुबारक, ये एक ही वर्ड है। ठीक है, चले ठीक हो गया जी। जी आगे है, आगे आगे कौन है रमीन? अबीहा असलम। बीहा असलम, इसके कितने टुकड़े हैं? दो कौन कौन से? जी अबीहा इसका कौन कौन से? और का। का। ठीक है, इसम क्या होता है? नाम। का क्या होता है? तेरा। ठीक है जी। सिस्टर नुसरत यास्मीन बताइएगा। वता आला। वाव और ताला बुलंद मर्तबे बुलंद, वाला। बिल्कुल ठीक है। जद्दू का कितने टुकड़े हैं? जी दो टुकड़े हैं। ठीक है। जद और का। ठीक है, जद होता है क्या जी? बुजुर्गी। का तेरी। जी इरम हाँ, फातिमा, बला इलाहा कितने टुकड़े हैं? इरम फातिमा। 3 टुकड़े हैं। जी क्या मीनिंग्स हो गए? वाव का क्या मतलब है? और ला का मतलब? नहीं कोई और इलाह? माबूद। महबूब। शाबाश, जज़ाकल्लाह जी। जी आगे है जी। महमद। गैरुका। दो कौन कौन से, क्या मीनिंग्स होगा? गैर सवाए के। हाँ? तेरी। का तेरी तेरा। गैर ना भी कहते हैं, और क्या कहते हैं, स्वाय भी कह देते हैं उसको, स्वाय तेरे। चले ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, हम इसको देखते हैं जी मीनिंग्स को हमने क्या किया। बिल्कुल ठीक है जी। सुबहाना का। सुबहाना क्या जी? पाक है तू। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, व बिहम्दी का और तारीफ है तेरे लिए, व तबारक और बरकत वाला इसमु का तेरा नाम, व ताला और बुलंदो बाला जद्दू का तेरी बुजुर्गी, व ला इलाहा और नहीं है कोई माबूद गैरू का सवाए तेरे। ये है जी। सना। सना में क्या जी? हम्द, अल्लाह की खूबियां बयान करना, और तस्बीह क्या जी? नुकाइस की कमी। सुबहाना पाक है, ये क्या है इसमें? तस्बीह, नुकाइस की नफी। यहाँ पे हम्द भी है और क्या है जी? तस्बीह भी है। ये देखिए सुबहाना, अब जरा जल्दी से देख लें। सुबहाना पाक का तू। अल्लाहुम्मा है अल्लाह, व बिहम्दी का, ये देखिए 3। वाव और बी साथ, हम्द तारीफ का तेरी। तारीफ और शुक्र। तारीफ और हम्द का क्या मतलब है? तमाम तारीफें और शुक्र। सुबहाना कलमा, अल्लाह ताला कमजोर नहीं, जालिम नहीं, इसको किसी की मदद की जरूरत नहीं, इसमें कोई नुक्स नहीं है। उसने मुझे जो भी जिंदगी का इम्तिहान दिया वो बिल्कुल सही है, मुझे कोई शिकायत नहीं। ये मुस्बत रवैया बुनियाद है, यानी पॉजिटिव एटीट्यूड की। वाबी हमदी का, तारीफ और शुक्र भी दीन की एक अहम बुनियाद है। जब तक सच्ची तस्बीह ना हो, सच्ची तारीफ और शुक्र नहीं हो सकता। कामयाब शख्सियत का राज, कामयाब शख्सियत का क्या राज है? मुस्बत रवैया रखना और शुक्र करना। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ हम प्रैक्टिस करेंगे। जी मेहमद पढ़िए। सुबहान का, पाक है तू। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, व बिहम्दी का और तारीफ है तेरे लिए। जी मेहमद पढ़िए। बिहा असलम आप पढ़िए, अब तो सामने है। सुबहाना का, पाक है तू। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, व बिहम्दी का और तारीफ है तेरे लिए। ठीक हो गया जी। आ गया व तबारक, ये बरकत पूरा है जी, और बरकत वाला। जैसे हम कहते हैं मुबारक, बरकत, तबारक। तबारक में का, इसमें जमीन नहीं है बल्कि फेल का हिस्सा है, और बरकत वाला। इस मुंह का, नाम तेरा। वता आला और बुलंदो बाला, यानी कि आलीशान। जद्दू का, जद क्या होता है जी? बुजुर्गी। जद अमजद, अबाओ अजदाद वगैरह का, फिर वही तेरी। तेरी बुजुर्गी या तेरी मजस्टी सबसे बुलंद है। कोई दुनिया का कितना ही ताकतवर हुक्मरान हो या बादशाह, तेरे सामने कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। वला इलाहा, और ला नहीं, इलाह कोई माबूद। गैरुक सवाए, गैरुक सवाए तेरे। जी उसकी वाहदियत का इकरार और शिर्क से मुकम्मल बेजारे, वरना नजात ही मुश्किल है। अल्लाह ताला शिर्क को हरगिज हरगिज माफ नहीं करेगा।
शिर्क की खतरनाकी को जहन में रखते हुए इसको पढ़िए। आइए जी हम आगे बढ़ते हैं अपने ग्रामर पोर्शन की तरफ। ग्रामर पोर्शन के अंदर आज फिर हम अपना फेल ही कर रहे हैं, फेल माजी। नसरा, खलका, जकरा, अबदा। हम कर रहे हैं इसको टीपीए के साथ टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। अल्फाज कलमे की तीन किस्में, इसम, फेल, हरफ। इसम हम पढ़ चुके हैं, किसी का नाम, किताब, मक्का, सिफ्त, मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक वगैरह। शुरू में अल्लाह का दो पेश, दो जबर, दो जेर हो सकती है। एंड में वाव, नून, या नून, अलिफ ता आ सकता है। हरफ क्या है जो जो इसम और फेलों को आपस में मिलाए। बी, ली, मिन, फी, इना वगैरह। फेल जिसमें किसी के काम के करने या होने का पता चलता है, इसमें क्या होता है, जमाना भी पाया जाता है। क्या होता है इसमें, जमाना भी चाहे पाया जाता है। जी, जैसे हमने कहा तो रब्बू हु, रब्बु हुम, रब्बु का, रब्बी, रब्बु कुम, रब्बुना। इस तरह हमने क्या कहा था, लाहू, लाहुम, लका, ली, लकुम, लना। और इस तरह हमने क्या कहा था, लहा। इस तरह अगर हम वर्ग की बात करें, अब हम क्या कर रहे हैं, वर्ग को सीख रहे हैं, आगे फेल को सीख रहे हैं। ठीक है जी। फेल कौन से हैं जो तीन हरूफ से बनते हैं, वर्ब। फेल कौन से हैं जो तीन हरूफ के साथ बनते हैं। अच्छा, फेल की भी आगे तीन किस्में। फेल बाजी, परफेक्ट टेंस जो हो गया, जो कंप्लीट। आगे फेल मुदारे, फेल अमर जब आएगा इंशाल्लाह इसको थॉरली पढ़ेंगे। फेल माजी जो हो गया, जो काम कंप्लीट हो चुका है, उसको क्या कहते हैं, ये फेल माजी। ठीक है जी, परफेक्ट टेंस। ये भी हर लाइन के अंदर आपको मिलेगा। पहले भी कल की क्लास में, लास्ट क्लास में कहा था, इस तरह के आपको फेल क्या हर लाइन में एक मिलता है। 9,000, 9,000 का मतलब है कि 9,000 लाइनें कुरान पाक के अंदर है। 600 सफात, एक सफे 15 लाइनें, तो 9,000 बन जाती है। फाला उसने किया, फाल उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत ने किया। जी, एक दफा इसको पढ़ दे अबू हुरैरा। फाला उसने किया, फाल उन सब ने किया, फाल था आपने किया, फाल तू मैंने किया, फाल तुम आप सब ने किया, फाल ना हम सब ने किया। माशाल्लाह जी। इसी तरह इसके आंसर क्वेश्चन है, वो करेंगे जी। अबिया असलम सवाल करेंगे, सिस्टर रमीन नबील जवाब देंगी। हल फ़अला, रमीन नबील। चले मिस्र नदीम, चले नअम बताओ। फ़अला, हल फ़अलू, नअम फ़अलू, हल फ़अलता, नअम फ़अलतु, हल फ़अलतुम, नअम फ़अलना। माशाल्लाह जी। पिछले सवाल कुछ देखते हैं। मैं रब्बिकुम, मैं ही जवाब देता जाता हूँ, तुम्हारे रब से। फी कुम रसूलुहु, तुम में से उसका रसूल है। ठीक है जी। लकुम दीनुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन। जी, आज का सबक हम पढ़ने जा रहे हैं। चार हमने सेट करने, चार टेबल करने। नौसरा, खलाका, अबदा, जकरा। नौसरा मदद की, उसने खलाका पैदा किया, उसने अबदा इबादत की, उसने जकरा याद किया, उसने। तो इसको हम चार टेबल को क्विकली करते हैं। बहरहाल आप लोग जरा अट्रैक्टिव रहिएगा। जल्दी से। नौसरा उसने मदद की, नासर उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तुम मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद की। जी सिस्टर नुज़रत यास्मीन। नासारा उसने मदद की, नासारू उन सब ने मदद की, नसारता आपने मदद की, नसार तुम मैंने मदद की, नसार तुम आप सब ने मदद की, नसारना हम सब ने मदद की, नासारत उस औरत ने मदद की। इरम फातिमा, इरम फातिमा। नौसरा उसने मदद की, नौसरू उन सब ने मदद की, नौसरत आपने मदद की, नौसरतु मैंने मदद की, नौसरा तुम आप सब ने मदद की, रा के नौसरा ऊपर पेज जबर थोड़ी है। यहाँ पे जरा दोबारा करें ना। नस, नसरता, नसरा नसर। नसर को आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की।
फ्रेंड में है, इसके ऊपर आप पढ़ सकती है, नसारत। नसरत, उस औरत ने मदद की। चले ठीक हो गया जी। जी जरा जी सवाल जवाब है जी, वो सवाल जवाब करेंगे अबीहा असलम और रमीन नबील, रमीन नबील, जरा अनम्यूट किया। अबीहा, अबीहा सवाल करें। هل نصر نعم نصر. هل نصروا نعم نصروا. هل نصرت نعم نصرت. هل نصرتم نعم نصرنا. चलें ठीक हो गया जी। जैदुन एक असली हालत है जी, क्या जी, जैदुन, जैद ने। ठीक है जी। ऑब्जेक्ट के तौर पे आएगा, ये क्या है जी, सब्जेक्ट है। जैदन ये क्या है, सब्जेक्ट है। ठीक है, और ये क्या है जी, नीचे ऑब्जेक्ट के तौर पे आएगा। उसने मदद की किसकी, जायद की। उसने मदद की किसकी, जायद की। जी सिस्टर अफशीन नासर सवाल करेंगे, सिस्टर नुज़त यास्मीन जवाब देंगी। सिस्टर अफशीन नासर। हल नसर जैदन। नअम नसर जैदन। हल नसरू जैदन। नअम नसरु जैदन। हल नसरत जैदन। नअम नसरतु जैदन। हल नसरतुम जैदन। नाम नसरना जैदन। चले जी जजाकल्ला जी। नासारा क्या मतलब है इसका, उसने मदद की किसकी, जायद की। उसने मदद की जायद की। ठीक है, इसका ये मीनिंग है जी। जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी आप लोग, बाकी लोग। हम नसर तुम जैदन। जी क्या जवाब आएगा, हल नसर तुम जैदन। अभी इन्होंने माशाल्लाह प्रैक्टिस की है जी। जी सिस्टर नुज़त यास्मीन का जवाब आया हुआ है, मेहमद का भी ठीक है। नसर ना, हल नसर ता। अब जरा गौर कीजिएगा, ता, ता को क्या कहते हैं हम अपनी तरफ। माशाल्लाह बीहा असलम, बारिश, और कौन था जी, इर- रमीन नबील भी है, मेहमद भी है, बारिश, ठीक है जी माशाल्लाह। ठीक हो गया जी। अगला हम करने जा रहे हैं जी, क्या करने जा रहे हैं, खला का। क्या कह रहे हैं जी, खला का। खला का क्या है, उसने पैदा किया। खला का उसने पैदा किया, खला को उन सब ने पैदा किया। खलकता आपने पैदा किया, खलक तू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। जी मेहमद कीजिए, खलाकत उस औरत ने पैदा किया। जी मेहमद कीजिए। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया, खलकता खलक, खलकत उस औरत ने पैदा किया। ठीक हो गया जी। अबू हुरैरा। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलक तुम मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया, खलकता उस औरत ने पैदा किया। खलकत, खलकता नहीं है, ता ये वाला आया हुआ है। ठीक है, खलक इसके ऊपर जबर लगानी है और इस पे साकिन करना है आपने। खलकत, काफ को उस पे अगले के साथ मिलाना होता है। ठीक है, तो जी अबू हुरैरा सवाल करेगा और मेहमद जवाब देंगे जी। हल हल खलका मेहमद जवाब दो। मा खलका हल खलकू मा खलकू खलकता मा खलकतू हल खलक तुम। मा खलकना। ठीक हो गया। मुझे बताओ ये माँ क्यों आया है। जी मेहमद आपको तो पता होना नहीं चाहिए। जी नहीं के लिए। नहीं के लिए। देखिए सिर्फ अल्लाह ही हर चीज को पैदा करता है, किसी चीज को, शय को। यहाँ पे वो कह रहे हैं जी हल खलका उसने पैदा किया, कह रहे माँ खलका उसने पैदा नहीं किया। ठीक है, माँ, माँ क्या, माँ का मतलब क्या है, नहीं।
ٹھیک ہے. ماضی ہم کیا کر رہے ہیں؟ فعل ماضی. ماضی میں ما آتا ہے. ٹھیک ہے، تو یاد رکھیے گا فعل کے اندر کیا، فعل ماضی کے اندر کیا آتا ہے؟ ما. فعل ماضی میں نہیں کے لیے کیا آئے گا؟ ما. لا نہیں آئے گا. ٹھیک ہے جی. کرنے والا ہو تو شیئن. ٹھیک ہے، یعنی کہ مفعول. آبجیکٹ کے طور پہ آئے گا شیئن. جی ارم فاطمہ انمیوٹ کریں اپنے آپ کو. اور ربیل رمین نبیل چلے. بارش ارباش سوری ارباش مرتضی. جی کیجئے سوال جواب. هل خلق شيئا؟ اور کس کو ما کہا تھا میں نے؟ خلق شيئا. هل خلق شيئا؟ ما خلق شيئا. هل خلقت شيئا؟ ما خلقت شيئا. هل خلقتم شيئا؟ ما خلقنا شيئا. جی یہ ذرا یاد رکھیے، خلقتا کا جواب تو میں ہے، آپ نے تا ہی بولا ہے. ما خلق، ہل خلقتا شیئن، ما خلق تو شیئن. تا کا جواب کس میں آئے گا؟ تو میں. تا کا جواب کس میں آئے گا؟ تو میں. ٹھیک ہے جی. باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں لکھیے کوئکلی. جی ہل خلقتا جواب کیا ہوگا تا کا؟ ابھی میں نے بڑا زور دیا اس پہ. تو اے خلق تو. چلیں جی آ گیا جی ذکرہ کا. جی ابیہا اسلم پڑھے. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. جی مسفرہ. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتم میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. ٹھیک ہو گیا. ارباش مرتضی. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. ماشاء اللہ جی. جی محمد. محمد ذرا جلدی کرو ورنہ. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. ٹھیک ہے. ابو ہریرہ. ذکر جی اس نے ذکر کی، ذکر ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. ماشاء اللہ جی. چلیں ذرا چیٹ باکس میں لکھیں. ذکر اللہ، ذکرو ان سب نے یاد کیا اللہ اللہ کو. بالکل ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. نیرم فاطمہ بھی لکھ رہی ہے. ذکر تم ہے، یہ ذکر تم کا کیا میننگز ہوگا؟ بالکل اس کا بھی بی ہی ہے. جی ترجمہ کیجیے. کیا آپ نے یاد کیا؟ آپ نے. اب شین ناصر کہہ رہی نیرم رمین بالکل ٹھیک ہے. چلے آخری ٹیبل آ گیا جی ہمارا ابدا. اس کو کروا لیتے ہیں جی سسٹر افشین ناصر. ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی، ابدت اس عورت نے عبادت کی. ٹھیک ہو گیا جی. مسفرہ.
جی آبادہ اس نے عبادت کی، آبادو ان سب نے عبادت کی، آبدتا آپ نے عبادت کی، آبدتو میں نے عبادت کی، آبدتم آپ سب نے عبادت کی، آبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ارم فاطمہ، آبادہ اس نے عبادت کی، آبادو ان سب نے عبادت کی، آبادتا آپ نے عبادت کی، آبادتو میں نے عبادت کی، آبادتم آپ سب نے عبادت کی، آبادہ آبادنا ہم سب نے عبادت کی۔ دیکھیں تھوڑا سا سسٹر غور کرے، اس میں ساروں پہ زبر ہے، آبادہ، اس کے اوپر آبادو، اس کی جی یہاں پہ ساکن ہو گیا، ٹھیک ہے، یہ ساکن کو ہم با کو تا کے ساتھ بلائیں گے، ابتا، ٹھیک ٹھیک ہے، ہے۔ اس کو ابد دال نہیں بیچ میں آئیں گے، اس دال کی وجہ سے تا پہ یہ وہ آ رہی تشدید آ رہی، ابتا ابتو ابتم، ابتا ابتو ابتم ابدنا، پھر یہاں پہ دال آ گئے، ابدنا، اور آخر میں کیا ہے جی؟ سر میں نے نا ابھی پڑھا ہوا نہیں ہے، میرے لیے نا تھوڑی مشکل ہوتی ہے، میں نے پچھلی کلاس جوائن کی تھی تو وہ میری مس ہو گئی تھی، اس لیے میں اس گروپ میں آئی ہوں۔ میں نا پہلے کرسچن تھی، میں نے اسلام قبول کیا تو میرے لیے اس لیے پھر تھوڑا مشکل ہے یہ۔ کوئی بات نہیں بیٹا، کوئی بات نہیں، آپ اس کو کوشش تو کریں نا، اگر آپ غلط پڑھیں گی تو میں اگر اس کو کریکشن نہیں کروں گا تو آپ تو پھر غلط پڑھتی رہیں گی۔ نہیں میں کوشش تو پوری کرتی ہوں کہ میں ٹھیک پڑھوں، میں چلے، یاد بھی کرتی ہوں، آج میں نے ریوائز نہیں کیا تو اس لیے مجھے تھوڑی مشکل ہو رہی ہے۔ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں ہے، آپ کو میں ڈسارڈ نہیں کر رہا، صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طریقے سے نہیں آپ نے نہیں ایسی پڑھنا ہے، کوئی ٹھیک بات ہے؟ نہیں ہے، آپ مجھے صحیح بتائیں گے تو مجھے بھی صحیح پڑھنا آئے گا۔ چلیں ٹھیک ہے، ابتا، یہ آخری کیا ہے؟ ابدت، ٹھیک ہے، ابتا ابتو ابتم ابدنا، اور یہاں پہ کیا ہے جی؟ ابدت۔ جی نزت یاسمین میں حل پڑھ لی ہے، سر رمین نبیل، سسٹر نزت پڑھا ہے آپ نے ابھی؟ نہیں نہیں چلے سر پڑھے میں آپ نے پڑھے، نہیں پڑھا۔ چلے پہلے آبادہ آبادہ نبیل اس پڑھ لیں۔ نے عبادت عبادت کی، کی، آبادو آپ آبادو ان سب نے سب نے عبادت عبادت کی، کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ چلے سسٹر نزت یاسمین اب آپ کر لیں۔ آبادہ اس نے عبادت کی، آبادو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ماشاء اللہ جی، جی محمد آپ بھی کیجئے، محمد۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبادو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبد تو میں نے عبادت کی، عبد تم آپ سب نے عبادت کی، عبد نا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ٹھیک ہو گیا، ابھی آپ نے پڑھ لیا بیٹا؟ ابھی نہیں پڑھا۔ پڑھ لو، پڑھو، شاباش۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ٹھیک ہو گیا، ابو ہریرہ آپ نے پڑھا تھا یہ؟ کیونکہ میں نمبر وائز نہیں چل سکا یہ، نہیں پڑھ سر، چکے؟ پڑھو پھر۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبادو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبد تم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ٹھیک ہے، جس نے نہیں پڑھا جی وہ انمیوٹ کر کے پڑھ دے۔ جی سسٹر مسز ندیم آپ پڑھنا چاہ رہی ہیں، پڑھ دے۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ ٹھیک ہے جی، اور کوئی پڑھنا چاہ رہا ہے کوئی؟ سسٹر نزت بھی ہوگی، رم فاطمہ بھی ہوگی ہے، محمد رمی۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت
उस औरत ने इबादत की। आपका क्या नाम है? सुमैया अशरफ। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले जी, बड़ी अच्छी बात है जी। जी, कोई और पढ़ना चाह रहे हैं तो वरना हम आगे इसको फिनिश करते हैं, ये हमारा आखिरी वो था। जी आबादा सिस्टर। आपने इबादत की, आबादू इन सब ने इबादत की, अब बत्ता आपने इबादत की, अब बत्तू मैंने इबादत की, अब बत्तुम अब सब ने इबादत की, अब बदना हम सब ने इबादत की, आबादत और औरत ने इबादत की। चलें, जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर शीना सर। जी। अबदा उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबदता आपने इबादत की, अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की, अबदत उस औरत ने इबादत की। माशाल्लाह जी, जज़ाकल्लाह जी। चलें ज़रा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी अब। बिल्कुल ठीक है जी। जी, अब तुम का वाहिद क्या होगा? अब जरा गौर कीजिएगा, वाहिद क्या होगा अब तुम का? ये तुम में तो ये फिंगर सिंगल कैसे होगी? नहीं, अभी ये जी रिजवान कवशीन नासर दिला, बिल्कुल ठीक है। ये भी आपने प्रैक्टिस करनी है कि इसका वाहिद क्या होगा। ठीक है, अब ता तुम, बत्तू बदना। हाला अब जब ता के ऊपर जबर आ जाए तो सीधा पेश वाले पे भाग जाना है आपने। ठीक है, ये वाला अब तू। जी, नुक्ता तालीम माशाल्लाह जी। इस कोर्स के साथ दिया गया पॉकेट बुक या अल्फाज मानी की शीट को हमेशा अपने साथ रखिए। कम से कम दिन में 4 से 5 मरतबा इसको दोहराइए, खास तौर पर हर नमाज के बाद, हर फर्ज नमाज के बाद। यह आपको दिया गया था ये वाला, इसकी हम बात कर रहे हैं। ठीक है, इसको कोशिश करें कि इसके ऊपर पूरे के पूरा वो दिया हुआ है तो इसको कम से कम 4 से 5 मरतबा दोहराइए। खास तौर पर हर फर्ज नमाज के बाद। आज से सीखने की स्पीड आपकी कई गुना बढ़ जाएगी। अगर आप ये कोर्स खत्म भी कर लेते हैं, अगले कोर्स पे जाते हैं, तब भी इसको साथ रखिए अपने और इसको कोशिश कीजिए साथ पढ़ते रहिए। इस कोर्स के साथ साथ दी गई शीट को हमेशा साथ रखिए। जी, कोशिश कीजिए कि आप इसका काम को करना ना भूलें, वरना शैतान को आपको आसानी बुला देगा। अल्लाह ताला से वादा कीजिए कि इस बाकरबुक को अपनी जेब में से नहीं हटाऊंगा यहाँ तक कि इस कोर्स के सारे मीनिंग्स याद हो जाए, सारा कोर्स खत्म हो जाए, पूरे के पूरे आप कोर्सेज कर लें, तब भी इसको आप पढ़ते रहे। हमारे पास कुरान के खत्म होने तक इस तरह के पॉकेट बुक हमें है, तो ये आदत आपको सारा कुरान सीखने में खूब मदद देगी। तो इसको याद रखिए, इसको हमेशा अपने साथ रखिए। दिन में कम से कम एक दफा इसको जरूर, 5 दफा पढ़ना है, नहीं पढ़ सकते एक दफा जरूर पढ़िए। तो अल्हम्दुलिल्लाह याद रखिए, ये रोज 10, 10वां रोज, यानी कि 10वां फूल, 10th लेसन के इख्तिताम पर अल्हम्दुलिल्लाह हमने 116 अल्फाज को सीख लिया। 116 अल्फाज 28,854 बार कुरान पाक के अंदर आए हैं। 28,854 टाइम कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं आपको बार बार रिमाइंडर देता हूँ, इस कोर्स में हमने 232 अल्फाज को सीखना है, जिसमें से 116 अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह सीख चुके हैं। ये 232 अल्फाज 41,111 बार कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज, जब हम ये सीख जाएंगे तो इतने होंगे। 116 अल्फाज के बाद हमने माशाल्लाह 28,854 बार आने वाले कुरान पाक के अंदर हम अल्हम्दुलिल्लाह सीख चुके हैं। तो 7 उम्र को याद रखिएगा जी, दो तिलावत के मुसहफ से देखकर हाफजे से। तो लफ्जी तर्जमा नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत कीजिए। तो याद रखिए, यू आर द चूजन, अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया, इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। हमेशा दुआ कीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा। कुरान की इस क्लास में कुरान को सीखने में मदद फरमा। अपनी दुआ में याद रखें, मुझे, मेरे साथ जितने इक्विटीज सिक्योरिटीज जो जो इसके अंदर आपके साथ हैं, उन सबको अपनी दुआओं के अंदर याद रखिएगा जी। ये आपको रिमाइंडर है, जिस वक्त हमने कोर्स स्टार्ट किया था उस वक्त आपको कहा था कि जी हम 22 दिसंबर को ये कोर्स स्टार्ट करें, इंशाल्लाह फिनिश हो जाएगा 12-14 फरवरी तक। यानी कि हम रमजान से पहले इस कोर्स को खत्म कर लेंगे। उस वक्त हमने कहा था जी इसके दो क्विजेज होंगे, एक मिड क्विज होगा, एक फाइनल क्विज होगा। मिड क्विज अब आपका आ गया, ये देखें। मिड क्विज 15 जनवरी को, 15 को या 16 को हम ले लेंगे जी, ठीक है। और आगे फरवरी के अंदर इंशाल्लाह हमारा फाइनल हो जाएगा। ये हमने पूरा आपको कोर्स आउटलाइन में दिया था, ये देखिए यहाँ पे 15 तारीख को आपका मिड क्विज आ रहा है, लेसन नंबर 1 से लेकर 11 तक। तो याद रखिएगा, ये जितना भी इसके अंदर ए पार्ट बी पार्ट सब कुछ होगा। और याद रखिए, इसको आपने कहीं से देख नहीं सकते, इसका टाइम बाउंडेड होगा। जो टाइम आपको दे दिया जाएगा रात 7 बजे से लेकर 9 बजे तक का होगा। कोई पूछा जा रहा था यहाँ पे, रात 7 बजे से लेकर मगरिब के टाइम से लेकर
सॉरी ईशा से लेकर रात 9 बजे तक। ठीक है जी, 8 से 9 आपकी क्लास होती है, घंटा हम आपको पहले दे रहे हैं। और ये याद रखें बहुत छोटा सा क्विज है, इतना बड़ा नहीं है। जिस तरह हम नॉर्मल क्विजेस कर रहे हैं उसी तरह ये होगा। तो ये आप तकरीबन 15-20 मिनट में कर लेंगे। ज्यादा अभी आप कोशिश करेंगे तो लेट करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा 15-20 मिनट 45 मिनट में आप इसको कर लेंगे। तो हम आपको 2 घंटे देंगे, उसमें से टाइम निकाल लीजिएगा। अपनी चीजें जो मोबाइल्स वगैरह को चार्ज रखिएगा हर तरह से। कल इंशाल्लाह जिस वक्त हमारी रिवीजन होगी परसों, तो उस दिन आपको इंशाल्लाह बताएंगे। जी अभी हम क्लास फिनिश कर लेते हैं जी, फिर हम बात करते हैं इस मौजू पे। ठीक है जी, ये इंपॉर्टेंट नोटिस है जी आपके। 14 जनवरी को इंशाल्लाह वेनेसडे वाले दिन, 14 को या 15 को, बहरहाल देख लेते हैं, टाइम इसमें डिसाइड कर लेंगे। अच्छा ये रिवीजन है जी, आपकी रिवीजन 14 जनवरी को होगी। लेसन नंबर 1 से लेकर 7:40 से लेकर 8:40 तक होगी। 8:40 के बाद आपको क्विज के बारे में बता दिया जाएगा। क्विज वैसे आपके 15 को है, लेकिन अगर आप कहेंगे तो 16 को हम ले लेंगे, ताकि थोड़ा आपको तैयारी के लिए टाइम मिल जाए। ये देखिए यहाँ 8 से 10 लिखा है, वैसे 7 से 9 टाइम होगा, क्योंकि सर्दियों के दिन है। टीचर बनिए, आपने जो इस सबक में पढ़ा है, जो कुछ सीखा है दूसरों को सिखाइए। ये इंशाल्लाह आपके लिए बहुत अब आसान हो जाएगा। यहाँ पे हम दुआ करते हैं अल्लाह से। अल्लाह से दुआ करेंगे वो हमें कुरान को पढ़ने, कुरान को समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और उसको फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।